80 سے 90 لاکھ بیرون ملک پاکستانی ہیں. جدھر بھی دنیا میں پاکستانی ہیں اپنے مستقبل کے لیے اس ڈیم کے فنڈ کو پیسہ آج سے دینا شروع کریں. السلام علیکم, میرا نام شبیر احمد عثمانی ہے اور میں بارسلونا اسپین سے ہوں. پاکستان کی بہتری کے لیے, پاکستان کے آبی ذخائر کو بہتر بنانے کے لیے عمران خان نے ڈیم کے لیے چندے کی اپیل کی ہے اور میں نے اس کے جواب میں 500 یورو اس چندے میں جمع کروائے ہیں. السلام علیکم, میرا نام یاسر عرفان ہے, میں بارسلونا میں ٹیکسی چلاتا ہوں. میں نے چیف جسٹس آف پاکستان اور پرائم منسٹر کی اپیل پر ڈیم فنڈ میں 1000 یورو جمع کروایا ہے.